أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام درود پڑھیں مل کر محمد علی محمد آل محمد مجلس ایصال ثواب مجلس سویم بلندی درجات سیدہ شبانہ عباس بنت سید کبیر الحسن رضوی کا باقاعدہ آغاز کائنات عالم کی سب سے بڑی حدیث قصہ کی تلاوت سے ہوا جاتا ہے. آج کی اس مجلس عزا میں حدیث قصہ کی تلاوت آپ کے سامنے کر موجود ہے. انشاءاللہ اب سے کچھ دیر بعد حدیث قصہ کی تلاوت کی جائے گی. سوز و مرثیہ ملک پاکستان کے نامور سوز خان فرزندگان عالی جناب سید فائق حسین رضوی اعلی اللہ مقامہ, یعنی کہ عالی جناب سید محمد عباس رضوی اور برادران و پسران بارگاہ معصومین میں برائے سال ثواب بلندی درجات سوز و مرثیہ پیش کریں گے. سلام شاعر ولایت عالی جناب سید سہیل شاہ صاحب فرجاد مہدی جو کہ اسلام آباد سے تشریف لائے ہیں بارگاہ مولا میں برائے سال ثواب بلندی درجات سلام پیش کریں گے. آج کی اس مجلس سے خطاب عالی جناب فخر مملکت علم و ادب شاعر ولایت ناشر ولایت امیر المومنین علامہ ڈاکٹر سید ماجد رضا عبدی آج کی اس مجلس عزا سے خطاب فرمائیں گے. بعد از مجلس فاتحہ نظر کا اہتمام امام بارگاہ میں ہے. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اجازت ہے سرکار. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بسم اللہ الرحمن الرحیم روی عن فاطمت الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ قال سمعت فاطمت انہا قال دخل علی ابی رسول اللہ فی بعض الایام وقال السلام علیکی یا فاطمت وقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعوذک باللہ یا ابتاہ من الضعف فقال یا فاطمت ایتینی بالکساء الیمانی فغطینی بہی فاتیتہ بالکساء الیمانی فغطیتہ بہی وصرت انظر الیہ وَإِذَا وَجْهُ يَتْلَى لَهُ كَأَنَّهُ الْبَدَرُ فِي لَيْلَةِ تَمَامِهِ وَكَمَالِهِ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد اقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك
تحت الكساء وقال السلام عليك وقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كان لله ساتا ويدا بولدي الحسين قد أبر وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأن راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختاره الله وتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أعطيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتم الله جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وأومي بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله
العلی العالی یقرأ کا سلام یخص کا بتحیت والاکرام ویقول لک وعزتی وجلالی انی ما خلقت سماء مبنیۃ ولا ارض مدحیۃ ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیۃ ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا لاجلکم ومحبتکم وقد اذن لی ان ادخل معکم فهل تأذنوا لی یا رسول اللہ فقال رسول اللہ علیہ السلام یا امین وحی اللہ انہو نعم قد اذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لابي ان الله قد اوى اليكم يقول انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لابي يا رسول الله اخبرني مل جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبي مصطفوني بالرسالة نجم ذكر خبرنا هذا في مافل من مافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وهفت بهم الملائكة واستغفر لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا ما الله فزنا فازوا شيتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي الذي بعثني بالحق نبيا واستفوني بالرسالة نجي ما ذكر خبرنا هذا في مابل من مابل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا بفرج الله همه ولا همه إلا بكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا بقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا سعدنا وكذا لك شيئتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پروردگار میری اس مختصر سی عبادت کو مرحومہ کے لیے برائے صالح ثواب بلندی درجات اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما حاصل نہیں جس کو در زہرا کی غلامی حاصل نہیں جس کو در زہرا کی غلامی ہم اس کو مقدر کا سکندر نہیں کہتے حاصل نہیں جس کو در زہرا کی غلامی ہم اس کو مقدر کا سکندر نہیں کہتے ارے فضا کو بھی ماں کہتے ہیں زہرا کے دلارے فضا کو بھی ماں کہتے ہیں زہرا کے دلارے یہ لوگ تو نوکر کو بھی نوکر نہیں کہتے فضا کو بھی ماں کہتے ہیں زہرا کے دلارے یہ لوگ تو نوکر کو بھی نوکر نہیں کہتے اور فرشتہ رہتا ہے جو بھی دیار جنت میں فرشتہ رہتا ہے جو بھی دیار جنت میں بتول دادی کی عظمت کو خوب جانتا ہے آئے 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 فرشتہ رہتا ہے جو بھی دیار جنت میں بتول دادی کی عظمت کو خوب جانتا ہے یہ سوچ کر ملک الموت رک گیا در پر خدا بھی فاطمہ زہرا کی بات مانتا ہے خدا بھی فاطمہ زہرا کی بات مانتا ہے میں انتہائی معذرت خواہ ہوں اپنے محترم برادر عزیز ملک پاکستان کے میں بلکہ کہتا ہوں کہ ہمارے بلال پاکستان جناب اصغر حسنی صاحب کی خدمت میں کہ مجھے چونکہ میری والدہ کے اصال ثواب کا آج اہتمام ہے مجھے وہاں پہنچنا ہے ورنہ میں حاضر خدمت رہتا آپ کی میں درخواست گزار ہوں مجلس کی باقاعدہ نظامت کے لیے جناب اصغر حسنی صاحب سے کہ وہ آئیں اور مجلس کے میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ ملک پاکستان کے نامور سوز خان جناب فائق حسین رضوی علی اللہ مقامہ کے فرزندگان جناب محمد عباس رضوی ان کے برادران اور پسران سے ملتمس ہوں کہ آئیں اور آج کی اس مجلس ایصال ثواب میں سوز و مرثیہ پیش کریں بر محمد و آل محمد صلوات
پڑھ لیں باواز اللہ اللهم صل علی محمد جس طرح اندھے کے حق میں روشنی بیکار ہے، گر نہ ہو عشق ولی تو کہہ رہے ہیں کے تیور رسول، کہہ رہے ہیں آئے بلغ کے تیور رسول، یہ نہ پہنچایا تو پھر پیغمبری بیکار ہے، یہ نہ پہنچایا تو پھر پیغمبری بیکار ہے، گر نہ ہو عشق علی تو پڑھ لیں بابا اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کو سجا لوں تو تیرا ذکر کروں، بزم سدرا کو سجا لوں تو تیرا ذکر کروں، اور حد فردوس میں آلوں تو تیرا ذکر کروں، آب کوثر سے نہالوں تو تیرا ذکر کروں، سر پہ قرآن اٹھا لوں تو تیرا ذکر کروں، تاج عصمت ہے تیرا اس میں گرامی زہرا، روح مریم تجھے دیتی ہے سا
سلامی زغرا بزم سدرا کو سجا لوں تو تیرا ذکر کروں. حضرت بھائی دو چار شیر سلام کے آپ نے غبارے رہ چکا ہے, ٹائم کافی ہو گیا ہے, پھر بھی درود پڑھیں بابا سے بولے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ستاتی رہی لہن اکبر کیا اور اسیروں میں ذکر عزا اسیروں میں ذکر عزا مانا خیام میں حرام جل گئے اے ہمارے دلوں میں دعا ہمارے دلوں میں دعا باغ زہرا میں آئی بہار آئے زمانے میں ذکر خزاں آئے زمانے میں ذکر خزاں کہا اور کہا
مدینہ کہا اور کہا کربلا, ارے کہاں کا مسافر, کہاں اے کہاں کا مسافر, کہاں رہ گیا, اور بیابان سے جنت بنی کربلا, اے بیابان سے جنت بنی کربلا, اور مدینے میں خالی مکان رہ گیا, غبار رہے سورہ فاتحہ. ایک سورہ فاتحہ کے التماع سے برائے سال ثواب و بلندی درجہ سیدہ شبانہ عباس بنت سید کبیر الحسن رضوی مرحوم سید اطہر عباس درود پڑھنے بابا زمین لاؤ مسئلے لاؤ محمد اس کے باب میں قرآن کی ہے نفس جلے, اس کے باب میں قرآن کی ہے نفس جلے, نسل داؤد میں داؤد کی میراث ملے, ظلم کی شاخ کہیں دہر میں پھولی نہ پھلے, قول زہرا تو کی عارت کوئی آیت نہ ڈھلے, قول زہرا تو کی عارت کوئی آیت نہ ڈھلے, حق ملے یا نہ ملے حق تو کہا جاتا ہے, اپنا حق مان کے تشہیر کیا جاتا ہے, اپنا حق مان کے تشہیر کیا جاتا ہے, بنت احمد نے لعینوں کا ستم دیکھ لیا, آگ سے جلتا ہوا بیت حرم دیکھ لیا, خود پہ گرتا ہوا ایک باب علم دیکھ لیا, پارے قلب کا گھٹتا ہوا دم دیکھ لیا, پارے قلب کا گھٹتا ہوا دم دیکھ لیا, بولی اس در کی عنایات کا کچھ پاس نہیں, کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں یاد, کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں یاد نہیں, آہ بھر کر کبھی پہلوے شکستہ تھا ماں, کبھی حسرت بھری نظروں سے حسن کو دیکھا, اور کبھی زینب
ابو کلثوم کا شانہ چوما، پھر کبھی گردن شبیر کا بوسا بھی لیا، پھر کبھی گردن شبیر کا بوسا بھی لیا، یہی نوحہ تک کب تک مجھے غم سہنا ہے، مجھ کو بل باپ کے دنیا میں، ارے مجھ کو بل باپ کے دنیا میں نہیں رہنا ہے، اور ایک روز یہ شوہر سے کہا رو رو کر، اور ایک روز یہ شوہر سے کہا رو رو کر، رات کو خواب میں بابا مجھے آئے تھے نظر، بولے آ جاؤ میرے پاس میری لخت جگر، یا علی اب مجھے در پہ عشِ عقبیٰ کا سفر، یا علی اب مجھے در پہ عشِ عقبیٰ کا سفر، میرے بچوں کو ہر ایک دو سے بچانا والے، پردہ شب میں میری لاش، ارے پردہ شب میں میری لاش اٹھانا والے، بولی پھر زینب دلگی سے یہ بنت رسول، نہ سمجھنا کہ جدا ہو گئی اب تم سے بطول، قتل شبیر کے محضر کا ہوا ہے جو نزول، اس شہادت کو کیا ہے تیری مادر نے قبول، ساتھ ہر وقت رہیں گے تیری مادر زینب، اے تیرے سر کے لیے صبر کی چادر، تیرے سر کے لیے صبر کی چادر زینب، لاڈلی بیٹی کو سمجھاتی تھی زہرا ہر بار، اشرے ماہ محرم کو چلے جب تلوار، اور عباس بھی مر جائے جو سہ کر آزاد، بیٹھے کی اٹھا لے کو چلے باپ کا پیار، لاش بیٹے کی اٹھانے کو چلے باپ کا پیار، ہے نہ شبیر کو میدان میں نہ جانے دے، لاش اکبر کی اکیلے، ارے لاش اکبر کی اکیلے نہ اٹھانے دے، میری بچی مجھے آتا ہے نظر ایک منظر، ننی سی لاش ہاتھوں میں لیے میرا پسر، ماں پریشان بچے کی در خیمہ پر، قبر چھوٹی سی بناتا ہے زمین پر مزتر، قبر اصغر جگہ شبیر بنائے اس جگہ میرا بابا نے نہ پائے زینب، نہ اس کے باب میں خرہ کی ہے نفس جلے، سیدہ شبانہ عباس جی سید کبیر الحسن رضوی زوجہ سید جعفر عباس کی سوزخانی پیش فرما رہی تھی، میں شکر گزار سید محمد عباس رضوی کے برادران اور پسران کا کہ نامسائل حالات میں بھی آپ نے یہاں تشریف لائے اور ہمارے قوم میں برابر کے شریک ہوئے، اور شریک مجلس ہوئے جناب سیدہ، آپ کی اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، علامہ ڈاکٹر ماجد رضا آپ کی صاحب اس وقت راستے میں ہیں، میں گزارش کروں گا شاعر ولایت
جناب سہیل شاہ صاحب سے تشریف لائیں اور سلام پیش کریں. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عزاداروں کی سلامتی کے لیے بلند صلوات ادا فرمائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مرحومہ مغفورہ سیدہ شبانہ عباس رضوی کے درجات کی بلندی کے لیے برن صلوات. اللہم صلی علی محمد. دو شعر پہلے پیش کرتا ہوں سلام سے. فاطمہ زہرا کی گودی کے جو پالے ہوں گے, فاطمہ زہرا کی گودی کے جو پالے ہوں گے, ہوں گے نڈر ہوں گے جیالے ہوں گے. فاطمہ زہرا جس کے سینے پہ سجے ہوں گے ماتم کے, اس کی تربت میں اجالے ہی اجالے ہوں گے, اس کی تربت میں اجالے ہی پے. فاطمہ زہرا. بلند صلوات ہے دیا فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. چند اشعار ایک سلام سے پیش کرتا ہوں حضور, اس نیت کے ساتھ کہ اس ذکر کا اجر و ثواب ایصال ہو جائے گا مرحومہ مغفورہ کو, چونکہ مجلس ایصال ثواب کے ساتھ ساتھ حصول ثواب کی بھی ہوتی ہے. رہ جانے والوں کے لیے حصول ہے اور چلے جانے والوں کے لیے ایصال ہے. چند اشعار پیش کرتا ہوں. قید خطا سے کر کے رہا لے گئی مجھے, قید خطا سے کر کے رہا لے گئی مجھے. سوئے حسین حر کی صدا لے گئی مجھے, سوئے حسین حر کی صدا لے گئی مجھے. میں ماتمی تھا مجھ کو سہولت یہ دی گئی, میں ماتمی تھا مجھ کو سہولت یہ دی گئی,
जन्नत खुदाई और बुला ले गई मुझे, जन्नत खुदाई और बुला ले गई मुझे। शेर पढ़ता हूं, ऐसा साथ का शेर है, मैं पेश कर रहा हूं। अब्बास के अलम की हवा तेरा शुक्रिया, अब्बास के अलम की हवा तेरा शुक्रिया, एक झोंके में ही कर्बला ले गई मुझे, एक झोंके में ही कर्बला ले गई मुझे। अकीदे का शेर है, हमला तो मौत का बड़ा भरपूर था मगर, हमला तो मौत का बड़ा भरपूर था मगर, नादे अली कजा से बचा ले गई मुझे, नादे अली कजा से बचा ले गई मुझे। शेर अदा करता हूं, इज्जत का आसमान बहुत नीचे रह गया, इज्जत का आसमान बहुत नीचे रह गया, मदहे अली कुछ इतना उड़ा ले गई मुझे, मद है अली कुछ इतना उड़ा ले गई मुझे, लेने दुआएं मादरे शब्बीर से सोहेल, लेने दुआएं मादरे शब्बीर से सोहेल, मिंबर पे मेरी माँ की दुआ ले गई मुझे, मिंबर पे मेरी माँ की दुआ ले गई मुझे। चंद अशआर एक सलाम से पेश करता हूँ, ज़ाहिर है डॉक्टर साहब रास्ते में हैं, पहुँचा जाते हैं, मैं गेट पर आ गए, जब तक मौका है तो मैं पेश कर देता हूँ, अगर थोड़ा सा आगे आ जाएंगे तो मुझे थोड़ा सा तशफ़ी हो जाएगी। मैं चंद अशआर, اللهم صل على محمد وآل محمد۔ دیکھیں یقیناً چونکہ متفقہ علماء کی جو ہم باتیں سنتے ہیں کم و بیش سب کا ایک ہی بیانیہ تھا ہے کہ زندگی میں اگر ہم نہ جا سکیں کربلا تو روح ضرور کربلا جائے گی، اور کسی شاعر نے کہا بھی کہ کہیں بھی دفن کر دو کربلا میں خاک پہنچے گی۔ تو میں چند اشعار پیش کرتا ہوں جو لوگ کربلا جا چکے ہیں،
مولا وہ بار بار انہیں یہ سعادت نصیب ہو جو نہیں جا چکے. میرا مولا ہر آنکھ کو روضہ شبیر کی زیارت سے مشرف فرمائے. میں چند اشعار پیش کرتا ہوں. دیکھ لوں روضہ شبیر قضا سے پہلے, دیکھ لوں روضہ شبیر قضا سے پہلے, پاؤں بخشش کی سند روز جزا سے پہلے, پاؤں بخشش کی سند روز جزا سے پہلے, اس لیے نظر آ کے لمحات کا مشتاق ہے دل, ہوگی مولا سے ملاقات خدا سے پہلے, ہوگی مولا سے ملاقات خدا سے پہلے. علامہ صاحب کی آمد پر بلند صلوات, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اس سے بہتر انداز میں بلند صلوات, اللہم صلی علی. ہوگی مولا سے ملاقات خدا سے پہلے, حق نے تخلیق کیا پنج تن پاک کا نور, آگ سے پانی سے مٹی سے ہوا سے پہلے, آگ سے پانی سے مٹی سے ہوا سے پہلے, تو نے میرا آج عطا کی ہے وفا کو غازی, نام آتا ہے تیرا لفظ وفا سے پہلے, نام آتا ہے تیرا لفظ وفا سے پہلے, مچھلیاں جیسے تڑپتی ہیں بنا پانی کے, ہم تڑپتے ہیں یوں ایام عزا سے پہلے, ہم تڑپتے ہیں یوں ایام عزا سے پہلے, ہم اسی شاہ کے گلیوں کے گدا گر ہیں, سہیل بھیک دیتا ہے جو سائل کو صدا سے پہلے, بھیک دیتا ہے جو سائل کو صدا سے پہلے, شہن خیموں کی طرف بڑھتے لائنوں سے کہا سر اتارو میرا زینب کی رضا سے پہلے, سر اتارو میرا زینب کی رضا سے پہلے, دم آخر بھی سکینہ کے لبوں پر تھی فغاں,
काश आ जाए मेरे बाबा कजा से पहले, देख लूं रोज़े शबीर कजा से पहले। انتہائی معمول و متشکر آپ تمام حضرات کے جو اس نامساعد حالات میں جو کہ اس وقت کراچی کے ہوئے ہیں بارش کے سلسلے میں آپ تشریف لائے اور ہمارے ساتھ شریک غم ہم انتہائی مشہور علامہ ڈاکٹر ناظر حضرات کی صاحب کے بلاک جناب سہیل شاہ صاحب کے جناب محمد عباس رضوی صاحب کے اور بہت ہی زیادہ اپنی مصروفیات میں سے جناب علامہ اعجاز حسین زیدی صاحب کی یہاں تشریف لائے اور حدیث قصہ سے ان ساعتوں کو منور کیا، چونکہ اعجاز بھائی کی والدہ کا پرسوں انتقال ہوا کل درخت میں اور کل انشاءاللہ ان کی والدہ کا سویم جعفر تیار مرکزی امام بارگاہ جعفر تیار منتقل ہوگا شام 4 بجے، ان کے برادر اکبر جناب مولانا بہادر علی زیدی صاحب قبلہ متضل مجلس خطاب فرمائیں گے، اور حاضرین مجلس جیسا کیا کہ میں نے کہ میری بڑی بھابھی جناب سید شبانہ عباس بنت کبیر الحسن رضوی زوجہ سید اطہر عباس رضوی انتہائی شفیق محبت کرنے والی اور جہاں فشانی سے اپنے خاندان کے اپنے بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کام کرنے والی، 19 برس کی تھی جب ہماری بھابھی نے ڈریکٹ سو جوائن کی اور ملازمت جوائن کی، آج ان کے بھائی جناب محمد عباس بھائی پپو بھائی مجھے لندن سے بتا رہے تھے کہ 19 سال کی عمر میں شبانہ نوکری پہ لگی اور ہم ایسا مسلسل جد و جہد میں رہی، ہمارے اس خانوادے کی کفیل بن کے رہی، ہمیں باپ بن کے اس نے پالا، یقیناً وہ اس وقت جوار معصومی جناب سیدہ کے جوار میں مشہور ہوں گی، اور ہمیشہ بھابھی مسلسل 2 سال سے کہہ رہی تھی کہ اصغر میں اور تمہاری زوجہ انشاءاللہ ساتھ کربلا جائیں گی اور عرفہ کربلا میں کریں گی، یہ سب آپ گواہ ہیں کہ ان کا انتقال عرفے والے دن ہوا، وہ یہاں سے امام حسین کی بارگاہ میں عرفے والے دن منتقل ہو گئے، مولا ان کے درجات بلند فرمائے، جناب علامہ اعجاز علی صاحب کی والدہ گرامی سیدہ غیور فارما اور میری بھابھی سیدہ شبانہ عباس کے سال کے لیے ڈاکٹر صاحب 4 مصرے پیش کروں گا کہ گھر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا، گر ساتھ سفر بنت علی کا نہیں ہوگا، شیر قتل تو ہو جائیں گے چرچا نہیں ہوگا، اور آئے گی سرے فرش ہزار روح ہماری، مر جائیں گے ہم ختم یہ رشتہ نہیں ہوگا۔ میں گزارش کروں گا انتہائی ادب و احترام سے قبلہ کعبہ تشریف لائیں اور مجلس شریف سے فرمائیں بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص۔ مرحوم مغفورہ سیدہ شبانہ عباس رضوی علی اللہ مقامہ بنت سید کبیر الحسن رضوی علی اللہ مقامہ کی
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير روية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پروردگار عالم نے اس کائنات میں جو سلسلہ انفاس یہ جو سانسوں کی آمد و شد کا سلسلہ رکھا ہے انسان روزمرہ اس سانس کی آمد و شد کے ذریعے ایک پیغام وصول کر رہا ہوتا ہے اگر اسے دنیا کی طرف دیکھنے کا موقع نہ ملے اگر اسے دنیا کی تمام اشیاء کی طرف دیکھنے کا موقع نہ ملے اگر اسے دنیا کے مشاہدے کا اور تجربات کو برتنے کا موقع نہ ملے تو اللہ کہتا ہے اپنے انفاس کی طرف اپنی سانسوں کی طرف غور کرو کہ ایک سانس آتا ہے اور ایک سانس جاتا ہے اسی طریقے سے جیسے ایک نفس آتا ہے اور ایک نفس جاتا ہے اسی طریقے سے ایک نفس آتا ہے اور ایک نفس جاتا ہے کوئی انسان آ رہا ہے کوئی انسان جا رہا ہے یہ انسان کی نفس کی آمد و شد بتاتی ہے کہ جب ہم نے تمہارے یہاں کسی ایک سانس کو دوام نہیں بخشا ہے تو سانس لینے والا کیسے دائمی ہو جائے گا یہ سانس کا آنا اور جانا بتا رہا ہے کہ کوئی چیز دائمی نہیں ہے اور پھر یہ کہ یہ سانسیں دینے والے بھی ہم ہی ہیں ہم سانس کو دینے والے بھی ہیں ہم سانس کو کھینچنے والے بھی ہیں اس لیے یہ بات یاد رکھنا کہ جتنی تیزی کے ساتھ جتنے تسلسل کے ساتھ تمہارا ایک سانس آ رہا ہے ایک سانس جا رہا ہے تو یہ سانس دینے والے بھی ہم ہیں سانس لینے والے بھی ہم ہیں اس کا مطلب ہے کہ جتنی سانسیں آ جا رہی ہیں اتنے ہی ہم تمہارے ساتھ بھی ہیں ہر سانس دینے والے ہم ہیں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں ہر سانس لینے والے ہم ہیں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں
اسی لیے اس نے ارشاد فرما دیا کہ نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، ہم شہرک کی طرح تم سے قریب ہیں، ہم تمہاری شہرک کی طرح تم سے قریب ہیں۔ تو میرے عزیزو وہ اتنا قریب ہے، اتنا قریب ہے انسان سے کہ جتنی انسان کی شہرک ہوتی ہے۔ گویا وہ اس لفظ کے ذریعے سے، اس آیت کے ذریعے سے بتانا چاہتا ہے کہ ہم تمہیں مسلسل دیکھ بھی رہے ہیں اور تمہارا کام یہ ہے کہ تم ہمیں مسلسل محسوس کرو کہ ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ تم نے ایسے ہاتھ رکھا اور تم نے اپنی شہرک کو دھڑکتے ہوئے محسوس کیا، ایسے تم نے ہاتھ رکھا تمہیں معلوم ہو گیا کہ میں زندہ ہوں، میری شہرک دھڑک رہی ہے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے تمہاری شہرک کی طرح ہم تم سے قریب ہیں۔ تو کتنے انسان ہیں کہ جو اللہ کو اپنے ساتھ محسوس کر رہے ہوتے ہیں، کتنے انسان ہیں کہ جو اپنے آپ کو بارگاہ خداوندی میں محسوس کر رہے ہوتے ہیں، یعنی انگلیوں پہ گن لیا جائے ہر انسان، اور خصوصیت کے ساتھ ہر مسلمان، اور پھر بالاختصاص ہر مومن۔ ہر مومن میں بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو مسلسل اللہ کے وجود کو اپنے ساتھ محسوس کر رہا ہو، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم تمہاری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ تب آپ یہ ارشاد فرمائیے کہ میں ایک سوال اگر کروں کہ، اور سوال کا جواب یقیناً عالم اسلام کے پاس ہے، تو ہم اس کو عالم اسلام کی خدمت میں پیش کرتے ہیں اور وہاں سے سوال چاہتے ہیں کہ بھائی جب وہ ہماری شہرک کے اتنا قریب ہے، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں گناہگاروں کی شہرک کے قریب نہیں ہوں، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں صرف نیکوکاروں کی شہرک کے قریب ہوں، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں عیسائیوں کی شہرک کے قریب نہیں ہوں، میں یہودیوں کی شہرک کے قریب نہیں ہوں، نہیں، بلکہ وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ میں بت پرستوں کے قریب نہیں ہوں، میں بت پرستوں کی شہرک کے قریب نہیں ہوں۔ جتنا مسلمانوں کی شہرک کے قریب ہے، اتنا ہی مشرکوں کی شہرک کے بھی قریب ہے، جتنا مشرکوں کی شہرک کے قریب ہے، اتنا ہی کافروں کی شہرک کے بھی قریب ہے۔ تو بات یہ ہے کہ وہ ہندو کو سجدہ کرتے ہوئے بھی دیکھ رہا ہے، مشرکین کو شرک کرتے ہوئے بھی دیکھ رہا ہے، کافروں کو کفر کرتے ہوئے بھی دیکھ رہا ہے، اور مسلمانوں کو منافقت کرتے ہوئے بھی دیکھ رہا ہے۔ یعنی مسلسل ہر کسی پر اس کی نگاہ ہے۔ کیوں نہیں وہ گردن پکڑ لیتا، یا کیوں نہیں وہ کسی ہندو کی گردن کو اس وقت روک دیتا کہ جب وہ اپنے بنائے ہوئے بتوں کے سامنے سجدہ کر رہا ہوتا ہے؟ کیوں نہیں پکڑتا؟ کیوں نہیں کسی مشرک کے گلے کو پکڑ لیتا؟ کیوں نہیں ان شہرگوں کو روک دیتا کہ وہ شہرگیں سانس نہ لیں، کہ جو شہرگ مشرک کی طرف، شرک کی طرف جا رہی ہے، وہ عیسائیوں کو شرک کرتا ہوا بھی دیکھ رہا ہے، وہ کافروں کو کفر کرتا ہوا بھی دیکھ رہا ہے، وہ ہندوؤں کو بت پرستی کرتا ہوا بھی دیکھ رہا ہے، نہ وہ ہندو کا رزق روک رہا ہے، نہ وہ کافروں کی سانسیں روک رہا ہے، نہ وہ مشرکوں کی شہرک بند کر رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے۔ کیوں دیکھ رہا ہے؟ کیوں خاموش ہے؟ کیوں نہیں وہ کوئی حرکت کرتا؟ کیوں نہیں کوئی وہ ایکشن لے لیتا؟ ہماری زبان کا لفظ استعمال کیا ہے، کیوں نہیں وہ سو موٹو کوئی ایکشن لے لیتا؟ کیوں نہیں وہ خود سے کوئی ایکشن لے لیتا؟ وہ خاموش رہتا ہے۔ بت پرستی کر رہے ہو، ہمارے مقابلے پہ بت بنائے ہیں، سجدہ کر رہے ہو، وہ چپ ہے۔ شرک کر رہے ہو، عیسیٰ کو ہمارا بیٹا مان لیا ہے جبکہ لم یلد ولم یولد ہیں ہم، ہم چپ ہیں۔ یہ شرک کر رہے ہو، یہ کفر کر رہے ہو، تم ہمارا مسلسل انکار کر رہے ہو، ہم پھر بھی چپ ہیں۔ تو میں نے کیا کہا کہ انکار کرنے والے کو بھی سانسیں دے رہا ہے، شرک کرنے والے کو بھی سانسیں دے رہا ہے، کفر کرنے والے کو بھی سانسیں دے رہا ہے، منافقت کرنے والے کو بھی سانسیں دے رہا ہے۔ یہ کیوں باٹے چلا جا رہا ہے سانسیں؟ کبھی غور کیا کہ وہ اپنے دشمن کا گلا کیوں نہیں پکڑ لیتا؟ وہ اپنے دشمن کی سانسیں کیوں نہیں روک لیتا؟ وہ اپنے دشمن کے نفس کو کیوں نہیں اپنے قابو میں کر کے اس پر موت طاری کر دیتا، اس پر وفات طاری کر دیتا؟ ہیں اگر آپ کی توجہ تو یقیناً بہت سے جواب ہو سکتے ہیں، لیکن ان جوابوں میں ایک جواب یہ ہے اسی آیت میں، کہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، بڑی مشہور و معروف سورہ انبیاء کی آیت، کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، ہم تمہیں شر سے بھی آزمائیں گے، ہم تمہیں خیر سے بھی آزمائیں گے۔ اور اب اس سوال کا جواب دے رہا ہے اللہ کہ وہ کسی کافر کی سانسیں کیوں نہیں روک لیتا، وہ کسی مشرک کی سانسیں کیوں نہیں روک لیتا، وہ کسی منافق کی سانسیں کیوں نہیں روک لیتا، اس نے نمرود کو کیوں نہ روکا کہ تو اللہ ہے یا میں اللہ ہوں،
اس نے فرعون کی گردن کیوں نہیں پکڑی کہ تو اللہ ہے یا میں اللہ ہوں؟ اس نے منافقوں کو رسول کے پاس سے بھگا کیوں نہیں دیا کہ تم ایک کل ایمان کے سامنے منافقت کر رہے ہو، کیوں چپ ہے؟ تو اب اس نے جواب دیا وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تم کفر کر لو، تم شرک کر لو، تم نفاق کر لو، یاد رکھنا کچھ بھی کر لو، ہم خاموش اس لیے ہیں کہ جب مر جاؤ گے تو تمہیں آنا تو ہمارے ہی پاس ہے۔ وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، تمہیں آنا ہمارے ہی پاس ہے، اس لیے اسے کسی بات کی پرواہ نہیں ہے۔ وہ کافروں کو بھی رزق دے رہا ہے، وہ منافقوں کو بھی رزق دے رہا ہے، وہ مشرکوں کو بھی رزق دے رہا ہے، وہ کلمہ پڑھنے والوں کو بھی رزق دے رہا ہے، وہ غیر کلمہ گویوں کو بھی رزق دے رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ کہتا ہے کہ تمہیں آنا ہمارے ہی پاس ہے، ہمارے ہی پاس آنا ہے۔ لیکن بات یہ ہے، کتنے لوگوں کو یقین ہے اس بات پر کہ ہمیں مرنے کے بعد اللہ کے پاس جانا ہے؟ نہیں، پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے، کتنے لوگوں کو یقین ہے کہ ہمیں مرنا ہے؟ سلامت نے جیسے آپ سن رہے ہیں، بات یہی ہے کہ پیغام چلا جائے۔ یہ اشعار ثواب کی مجالس اسی لیے ہوتی ہیں کہ جو چلے گئے وہ چلے گئے، جو رہ گئے وہ سوچیں انہیں کیسے رہنا ہے، اب انہیں زندگی کیسے گزارنا ہے۔ تو اب صورتحال یہ ہے، کتنے لوگوں کو یقین ہے کہ انہیں مرنا ہے، اور کتنے لوگوں کو یقین ہے کہ انہیں مرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے؟ بات یہ ہے کہ انہیں یقین ہونا کہ جسے اللہ پر یقین ہے۔ سب سے زیادہ اگر کسی کو اللہ پر یقین نہیں ہے، خاموش ہو گیا۔ میں اسٹیٹسٹکس پیش کرنے جا رہا ہوں، اور بڑے دعوے کے ساتھ، اور کہیں نہ کہیں گفتگو ریکارڈ ہو رہی ہے، یا شاید ہوا کے دوش پر اور شعاؤں کے دوش پر کہیں یہ زندہ تقریر سنی جا رہی ہو، اور ہماری تقریریں تو زندہ ہوتی ہی ہیں، اس لیے کہ ہم 14 زندہ لوگوں سے منسوب ہیں، منسلک ہیں۔ تو اگر پوری کائنات میں کوئی سب سے زیادہ بے یقین قوم ہے کہ جسے اللہ پر یقین نہیں ہے، تو اس قوم کا نام ہے مسلمان۔ ابھی بھی کچھ لوگ چپ ہیں، اگر ان حالات کے بعد بھی چپ ہیں تو گویا نہ آپ کا کوئی مشاہدہ ہے، نہ آپ کا کوئی مشاہدہ ہے، نہ آپ کا کوئی مطالعہ ہے، نہ آپ کا کوئی تجربہ ہے۔ جتنی بے یقین قوم ہے کہ جسے اللہ پر یقین نہیں ہے، اس کا نام ہے لا الہ الا اللہ کہنے والے، یعنی لا الہ الا اللہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یہ بھی کہہ رہے ہیں، اور دولت کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے، رشوت خوری کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے، کرپشن کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے، قتل و غارت گری کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے۔ یعنی وہ مسلمان کہ جو بہت بڑا یقینی مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے، جو لا الہ الا اللہ کی بلندیوں پر اور چوٹیوں پر چڑھا ہوا اپنے کو کہتا ہے، اس مسلمان کا امتحان کر لیجئے کہ ایک طرف 2 کروڑ روپے رکھ دیجئے، اور ایک طرف کہیے یہ مسجد کا دروازہ کھلا ہے، کون سی جگہ جانا ہے؟ وہ یہی کہے گا کہ بھائی سجدہ تو 5 وقت کیا جاتا ہے، پھر کبھی کر لیں گے، یہ 2 کروڑ ایک ہی وقت آئیں گے، کہ لہٰذا انہیں لے لو۔ یہ ہے بے یقینی کی کیفیت۔ جملہ مصائب کا ہے لیکن اپنی دلیل میں پیش کر رہا ہوں۔ ایک طرف حسین تھے اور ایک طرف رے کی حکومت تھی۔ عمر شاد نے کہا رے کی حکومت کی طرف جاؤں گا، حسین کی طرف نہیں جاؤں گا۔ توجہ ہے نا، یہ واقعہ تو یاد ہے آپ کو۔ عمر ابن سعد کو رے کی حکومت کا لالچ دیا تھا اور کہا تھا کہ حسین کو ذبح کر دو۔ تو بات یہ ہے کہ ایک طرف حسین تھے اور ایک طرف دولت دنیا تھی، ایک طرف حسین، ایک طرف دولت دنیا۔ عمر سعد نے کس کا انتخاب کیا؟ میں سننا چاہتا ہوں آپ کی زبان سے، اس لیے کہ آپ چپ ہو کر بتا رہے ہیں جیسے میں کوئی غلط بات کر رہا ہوں۔ عمر ابن سعد نے حسین اور دولت دنیا میں سے کس کا انتخاب کیا؟ دولت کا انتخاب کیا، حسین کو چھوڑ دیا۔ یہ حسین کو نہیں چھوڑا تھا، یہ دی پناہ کو چھوڑا تھا، اور دین پناہ میں دین شامل ہے، اور دین کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اب آپ مسلمانوں کی پوری تاریخ کا مطالعہ کریں، چاہے وہ بنو امیہ ہوں، چاہے وہ بنو عباس ہوں، سب نے خدا والوں کو چھوڑا ہے اور دولت دنیا کی طرف گئے ہیں۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو یہ جتنے بنو عباس اور بنو امیہ ہیں، انہوں نے کیوں آل محمد سے دشمنی رکھی ہے؟ جبکہ معلوم ہے کہ لا الہ الا اللہ نکلا ہی ان کے گھروں سے ہے، نماز نکلی ہی ان کے گھروں سے ہے، دین نکلا ہی ان کے گھروں سے ہے۔ تو بھائی جتنا بے یقین یہ مسلم امہ والا طبقہ ہے، اتنا بے یقین کوئی طبقہ نہیں ہے، کوئی طبقہ اتنا بے یقین نہیں ہے۔ تو اس لیے اس نے کہا کہ دیکھو، ایک طرف دولت دنیا ہے اور ایک طرف خالق دنیا، ایک طرف دنیا کی دولت ہے اور ایک طرف دنیا کا خالق ہے، کس کا انتخاب کرنا ہے، کس کی طرف جانا ہے؟ ایک طرف مسجد ہے اور ایک طرف بت قدا ہے،
اور بت کدا وہ ہے کہ جہاں سونے اور چاندی کے جواہرات جڑے ہوئے ہیں. تو بت کدے کی طرف جانا ہے یا الہی کدے کی طرف جانا ہے یا معبود کدے کی طرف جانا ہے؟ تو مسلمان بت کدے کا انتخاب کرتا ہے. اپنی مملکت بچانے کے لیے آپ دیکھیے کہ دبئی تک میں تو بت کدا کھول دیا گیا. یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں کہ آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ نہ ہو. مسلم حکومت میں یعنی صرف اس لیے کہ ہماری معیشت مضبوط رہے گی, ہماری معیشت مضبوط رہے گی. تو میرے عزیزو, ایک طرف ہے شر اور ایک طرف ہے خیر. کبھی کبھی اس شر و خیر کی کیفیت بدل جاتی ہے. اجازت ہے کہ گفتگو بات آگے بڑھائی جائے؟ اس شر اور خیر کی کیفیت بدل جاتی ہے. بعض اوقات غربت شر ہو جاتی ہے اور بعض اوقات دولت خیر ہو جاتی ہے. نہیں, میں اس کو ثابت کروں گا. آپ چپ کیوں ہیں اس بات پر؟ بعض اوقات دولت خیر ہو جاتی ہے, غربت شر ہو جاتی ہے. کیا کہہ رہا اللہ سورہ انبیاء کی آیت میں؟ وَنَبْلُوَكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, ہم تمہیں شر کے ذریعے بھی آزمائیں گے اور خیر کے ذریعے بھی آزمائیں گے. اگر غریب کے پاس غربت ہے تو وہ اس کے لیے شر ہے. وہ غربت دے کے آزما رہا ہے کہ غربت ختم کرنے کے لیے کہیں ایسے ذرائع کی طرف تو نہیں جا رہا جن ذرائع کی طرف جانے کو ہم نے منع کیا ہے. کہ ہم تمہیں غربت کے ذریعے آزمائیں گے, نہیں شر کے ذریعے آزمائیں گے. اور کبھی ہم تمہیں دولت دنیا دے کر, اور وہ دولت دنیا خیر ہے اور خیر تمہارے لیے ہے. تو اب جب تمہارے لیے دولت دنیا خیر ہو گئی تو اب ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں یہ دولت اسراف میں خرچ کر رہے ہو, یہ دولت لہو و لعب میں خرچ کر رہے ہو, یا یہ دولت اس کے مستحقین تک پہنچانے میں خرچ کر رہے ہو. تو آپ دیکھ رہے ہیں کبھی کبھی بے وطنی شر ہو جاتی ہے اور کبھی کبھی وطن میں رہنا خیر ہو جاتا ہے. تو کبھی بے وطن کو بے وطن کر کے آزما رہا ہوتا ہے, کبھی دیش میں رہنے والے کو دیش میں رہ کر رکھ کر آزما رہا ہوتا ہے. یعنی وہ کہتا ہے کہ ہم بالشر والخیر, ہم تمہارا شر کے ذریعے سے بھی امتحان لیں گے, ہم تمہارا خیر کے ذریعے سے بھی امتحان لیں گے. یہ شر و خیر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کہیں شرارت ہو جائے یا کہیں شر انگیزی ہو جائے. اللہ نے اسے بالشر و بالخیر کہا ہے. گویا کسی کے لیے کبھی کوئی شر خیر ہو جاتا ہے, کبھی کوئی خیر شر ہو جاتا ہے. لیکن سب سے بڑی تعریف اللہ نے جو شر و خیر کی بیان کی وہ یہ ہے کہ دیکھو یہ 14 ہم نے اپنے خاص بندے نمائندے بنا کر دنیا میں بھیجے ہیں, اور ہم 5 وقت تم سے کہلواتے بھی ہیں کہ حی علی خیر العمل, خیر عمل کی طرف آ جاؤ, خیر عمل کی طرف آ جاؤ. اور یہ خیر عمل کیا ہے؟ یہ ہم نے غدیر میں بتا دیا کہ خیر عمل یہ ہے کہ علی کی ولایت کی طرف آ جاؤ, علی کی ولایت کی طرف آ جاؤ. تو یہ 14 ولایتیں رکھ کر ہم نے بتایا ہے کہ ہر ولایت اپنی اپنی جگہ خیر ہے, اپنی اپنی جگہ خیر ہے. اب جو اس خیر کے مقابلے میں آ جائے وہ شر ہی شر ہوا کرتا ہے. ہم بالشر, بے شر اور خیر, شر کے ذریعے سے بھی آزمائیں گے اور خیر کے ذریعے بھی آزمائیں گے. اور اگر اسے آپ لاتے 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 بالکل اس منزل پر لے آئیں کہ جہاں بالکل اس کائنات کے آخری ترین طبقے کا ذکر ہو جائے کہ جہاں عوام الناس آ جائیں, جہاں عوام الناس آ جائیں, تو اب وہاں پر بھی شر و خیر ہے, وہاں پر بھی شر و خیر ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف حکومتوں میں شر و خیر ہے. جہاں منصب ہے وہاں شر و خیر کا امتحان ہے, جہاں پر عہدہ ہے وہاں شر و خیر کا امتحان ہے. کسی کو عہدہ دے کر آزما رہا ہے, کسی سے عہدہ لے کر آزما رہا ہے. صاحب منصب و عہدہ یہ نہ سمجھے کہ گویا اللہ کا بڑا رحم ہو گیا, جیسے جیسے منصب بڑھتا ہے ویسے ویسے ذمہ داری بڑھتی ہے, اور جیسے جیسے ذمہ داری بڑھتی ہے ویسے ویسے آزمائش بڑھ جاتی ہے, اور جب آزمائش بڑھتی ہے تو اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ آزمائش میں کامیاب ہو رہے ہو یا ناکام ہو رہے ہو. اور آزمائش ہوتی ہی اس لیے ہے کہ وہ عہدے میں اضافہ چاہتا ہے, وہ منصب میں اضافہ چاہتا ہے, وہ درجے میں اضافہ چاہتا ہے, وہ تمہارے درجے کو بڑھانا چاہتا ہے. ایک درجہ وہ ہے کہ جو دنیا نے تمہیں دیا ہے, اور ایک درجہ وہ ہے جو ہم تمہیں دینا چاہتے ہیں, ہم تمہیں دینا چاہتے ہیں, اور وہ آزمائش اور ابتلا کے ذریعے دینا چاہتے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ تم آزمائش میں پورے اتر رہے ہو یا نہیں اتر رہے. تو کائنات کے پست ترین طبقے کو بھی ہم نے آزمائش سے مبرہ نہ رکھا, اور کائنات کے اعلیٰ ترین طبقے کو بھی ہم نے آزمائش اور ابتلا سے بے بہرا نہ رکھا, دور نہ رکھا. جہاں ہم نے کائنات کے پست ترین انسان کا امتحان لیا وہاں ہم نے کائنات کے اعلیٰ ترین انسان کا امتحان لیا, اور ایسے امتحان لیا کہ ہم نے ابراہیم کا امتحان لیا.
وحزب تلا ابراہیم, ہم نے ابراہیم کا امتحان لیا بکلمات, کلمات کے ذریعے, یعنی حضرت ابراہیم بھی امتحان سے گزرے ہیں, حضرت ابراہیم بھی آزمائش سے گزرے ہیں. تو اب کیوں ابراہیم کا امتحان لے رہا ہے, کیوں لے رہا ہے ابراہیم کا امتحان, جبکہ وہ تیری طرف سے بنائے گئے نبی ہیں, جبکہ ان کے پاس نبوت کا عہدہ موجود ہے. آپ پریشان تو نہیں ہو رہے, باتیں آپ تک پہنچ رہی ہیں, جبکہ ان کے پاس نبوت کا عہدہ موجود ہے پھر امتحان لے رہا ہے, جبکہ ان کے پاس رسالت کا عہدہ موجود ہے پھر کیوں امتحان لے رہا ہے, جبکہ ان کے پاس خلت کا عہدہ موجود ہے. یعنی وہ نبی بھی ہیں, وہ رسول بھی ہیں, وہ خلیل بھی ہیں. تو پروردگار اتنے بڑے عہدے تو موجود ہیں, اب کیوں امتحان لے رہا ہے؟ کہا عہدے ختم تھوڑی ہوئے ہیں, منصب اور درجہ ختم تھوڑی ہوا ہے, ابھی تو ایک درجہ ہے. نبوت کسی موقع پر ختم ہو جائے گی, رسالت کسی موقع پر ختم ہو جائے گی, غلت کسی موقع پر ختم ہو جائے گی. ابھی ایک ایسا عہدہ ہے جو عہدہ قیامت تک باقی رہے گا, اور وہ عہدہ کیا ہے؟ کہا جیسے ہی ابراہیم امتحان میں کامیاب ہوئے تو ہم نے کہا انی جاعلک للناس اماما, اب تمہیں انسانوں کا امام بنانے جا رہے ہیں. یعنی امامت بھی ملتی ہے, امامت بھی ملتی ہے تو آزمائش کے بعد ملتی ہے, امامت بھی ملتی ہے تو ابتلا کے بعد ملتی ہے, امامت بھی ملتی ہے تو امتحان کے بعد ملتی ہے. حضرت ابراہیم کو امامت ملی تو اتنی بڑی آزمائش سے گزرے کہ اللہ نے اپنے کلمات کے ذریعے امتحان لیا, اور جب امتحان میں کامیاب ہوئے کہ ہم تمہارا درجہ بڑھا رہے ہیں, اور ایسا درجہ بڑھا رہے ہیں کہ قیامت تک جو عہدہ جانا ہے وہ تمہاری ہی نسل میں رہے گا, تمہاری ہی ذریت میں رہے گا. اب جناب ابراہیم نے فوراً پلٹ کر سوال کیا پروردگار, قالا, انہوں نے کہا ومن ذریتی, کیا یہ عہدہ میری ذریت میں جائے گا, کیا یہ عہدہ میری نسل میں جائے گا؟ فوراً اللہ نے ایک اصول وضع کر دیا, ایک اصول مرتب کر دیا. اللہ نے فوراً کہا, آواز آئی, لا ینال عہد الظالمین, یہ عہدہ تمہاری نسل میں تو جائے گا لیکن تمہاری نسل میں جو ظالم ہوں گے ان تک یہ عہدہ نہیں جائے گا. یعنی جنہوں نے تمہاری نسل میں ظلم کیا ہوگا ان کو امامت نہیں ملے گی. کون سی امامت؟ اللہ کی دی ہوئی امامت. نہیں تو میں جاؤں, میری مرضی ہے, مجھے اللہ نے اختیار دیا ہے, خود مختار ہوں اور عقل و شعور رکھتا ہوں, نہیں تو میں جاؤں اور گلی میں کسی بھی چلتے ہوئے شخص کو پکڑ کر کہوں تم امام. تو ایک امامت وہ ہے جو انسان دیتا ہے, ایک امام وہ ہے جو انسان بناتا ہے, اور ایک امام وہ ہے جو اللہ بناتا ہے. ایک امامت وہ ہے جو اللہ دیتا ہے, اللہ کی دی ہوئی امامت کوئی چھین نہیں سکتا, اللہ کا بنا ہوا امام کوئی ختم نہیں کر سکتا. تو اب اللہ نے منصب دیا, عہدہ دیا جناب ابراہیم کو, کہ ہم تمہیں وہ عہدہ دے رہے ہیں جو قیامت تک تم سے کوئی چھین نہیں سکتا. تو اب اگر ابراہیم تخت حکومت پر بیٹھے ہوں تب بھی امام ہیں, دوسرا جملہ جوڑ لیجئے, اور اگر ابراہیم فرش خاک پر بیٹھے ہوں تب بھی امام ہیں. اس کا مطلب ہے کہ امامت تخت و تاج کی محتاج نہیں ہے, کبھی بھی تخت و تاج کی محتاج نہیں رہی امامت. امامت الہی عہدہ ہے, الہی منصب ہے. امام جہاں بیٹھ جائے امام ہوتا ہے, امام رکوع میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام سجدے میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام قیام میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام میدان میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام گھاٹی میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام گھر میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام دربار میں ہو تو امام ہوتا ہے, امام ممبر پر ہو تو امام ہوتا ہے. امام ممبر پر نہ ہو, کوئی امام سے ممبر چھین لے اور امام کو نیچے بٹھا دے تو امامت نیچے ہی ہوگی, ممبر پر نہیں ہوگی. یہاں تک کہ امام اگر جھولے میں ہو تب بھی امام ہوتا ہے, یہ امامت اللہ کی طرف سے ہے. اور اللہ ہر کس و ناقص کو امامت کا عہدہ دیتا نہیں ہے, وہ کہتا ہے ہم آزماتے ہیں, اور جب آزماتے ہیں تو اس کا صلہ دیتے ہیں, اس کے نتیجے میں ہم عہدہ دیتے ہیں. تو ہم عہدہ دیتے ہیں تو وہ عہدہ کوئی چھین نہیں سکتا, اس عہدے کو کوئی قبضہ نہیں کر سکتا. بات یہ ہے کہ اللہ نے کہہ دیا کہ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وآتیناہم ملکا عظیما. سورہ نساء میں ارشاد فرما دیا کہ انسان کب تک آل ابراہیم سے حسد کریں گے؟ ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, ہاں یہ جو انسان ہیں یہ اس فضل کی وجہ سے کب تک حسد کریں گے؟ کس سے؟ تم آل ابراہیم سے کب تک حسد کرو گے؟ فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب
والحکمتہ وآتیناہم ملکاً عظیماً، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب بھی دے دی ہے، حکمت بھی دے دی ہے، اور انہیں ہم نے ملک عظیم بھی عطا کر دیا ہے۔ تو آل ابراہیم کو کبھی اس بات کی پرواہ نہ رہی کہ ہمیں تخت ملا یا نہ ملا، آل ابراہیم کو کبھی اس بات کی پرواہ نہ رہی کہ ہمیں تخت پر بٹھایا گیا یا نہیں بٹھایا گیا، اس لیے کہ ان کے پاس اللہ کی طرف سے دیا گیا ملک تھا، اور کسی غاصب کے پاس انسانوں کی طرف سے دیا گیا ملک تھا۔ اب آل ابراہیم کا ملک عظیم آج بھی جاری ہے، آج بھی آل ابراہیم ملک عظیم کے مالک ہیں یا نہیں ہیں؟ جنہوں نے تخت پر قبضہ کیا، ایک نے کیا وہ مر گیا تو دوسرا آ گیا، تو پہلے والے کے پاس نہ تخت رہا نہ تاج رہا، یہاں تک کہ قبر کا نشان بھی نہ رہا، جو قبضہ کرتا رہا وہ دوسرے والے کو پچھلے والے کو محو کرتا گیا۔ آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے جابر اور بڑے بڑے ظالم حکمران گزر گئے، یعنی کمیل ابن زیاد کو قتل کرنے والا حجاج بن یوسف، میشم تمار کو سولی چڑھانے والا وہ ظالم عبید اللہ ابن زیاد، ٹھیک ہے، جناب قمبر کو سولی چڑھانے والا حجاج بن یوسف، یعنی ان تمام کو قتل کرنے والے اپنی اپنی جگہ بنو عباس اور بنو امیہ کے حاکم۔ میں آپ سے پوچھوں کمیل ابن زیاد کا روضہ کہاں ہے؟ سب کہیں گے نجف میں، نجف سے بالکل قریب، نجف اور کوفے کے درمیان۔ میں پوچھوں میشم تمار کا روضہ کہاں ہے؟ سب کہیں گے کہ مسجد کوفہ سے ملحق۔ میں کہوں گا رشید حجری کا روضہ کہاں ہے؟ سب کہیں گے مملکت شام۔ میں کہوں گا حجر ابن عدی کا روضہ کہاں ہے؟ سب کہیں گے مملکت شام۔ میں کہوں گا جناب قمبر کا روضہ کہاں ہے؟ کہیں گے عراق۔ یعنی جس سے آپ پوچھتے چلے جائیں، حضرت عبداللہ ابن جعفر کہاں ہیں؟ کہیں گے عراق۔ بلال حبشی کہاں ہیں؟ کہیں گے شام۔ عبداللہ ابن جعفر کہاں ہیں؟ کہیں گے شام۔ یعنی حجر ابن عدی کا روضہ بھی معلوم ہے، رشید حجری کا روضہ بھی معلوم ہے، کمیل ابن زیاد کا روضہ بھی معلوم ہے، میسم تمار کا روضہ بھی معلوم ہے، قمبر کا روضہ بھی معلوم ہے، بہلول دانا کا بھی روضہ معلوم ہے۔ جنہیں قتل کروایا گیا آج ان کے روضوں پر صبح کی اذان بھی ہو رہی ہے، زہرین بھی پڑھی جا رہی ہے، عصر بھی پڑھی جا رہی ہے، مغربین بھی پڑھی جا رہی ہے۔ کوئی بتائے گا حجاج بن یوسف کہاں دفن ہے؟ ابن زیاد کہاں دفن ہے؟ کوئی بتائے کہ جو ظالم جنہوں نے ظلم کیا ہے ان کے روضے، ان کے مقبرے کہاں، ان کا نشان قبر کہاں پر ہے؟ تو ظالم کو اللہ محو کر دیتا ہے، مظلوم کے اللہ درجے بڑھاتا ہے، اور آج بھی مظلوم کا درجہ بڑھا ہوا ہے۔ تو کہہ دیا لا ینالو عہد الظالمین، ہم یہ عہدہ ظالموں تک نہیں بھیجیں گے، یعنی ہماری طرف سے جو عہدہ امامت آیا ہے وہ ظالموں کے پاس نہیں جائے گا۔ یعنی اگر یہ دیکھنا ہو کہ کوئی اپنے کو امام کہہ رہا ہے، اور یہ دیکھنا ہو کہ یہ امام اللہ کی طرف سے ہے یا خود بنا ہوا امام ہے، تو اب یہ دیکھنا کہ کہیں وہ ظالم ہے یا نہیں۔ جو اپنے آپ کو 14 زبر کی تاریخ میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں، جو اپنے آپ کو امام کہتا رہا، دیکھنا یہ ہے، امام سے مراد مختلف عہدوں کی بات ہوتی ہے، یاد رکھیں، سربراہ مملکت، قیادت کرنے والا، سربراہی کرنے والا، لیڈ کرنے والا، کوئی صدر مملکت، یعنی ان تمام کے معنوں میں امام استعمال کر رہا ہوں۔ 1400 برس کی تاریخ میں آپ کو اگر یہ دیکھ رہا ہے کہ کوئی اپنے کو امام کہہ رہا ہے، تو یہ اپنی طرف سے بنایا ہوا امام ہے یا اللہ کی طرف سے بنایا ہوا امام ہے؟ تو کیا شرط ہے؟ شرط یہ ہے کہ اسے دیکھو وہ ظالم ہے یا نہیں۔ اگر ظالم ہے تو خود ساختہ امام ہے، اور اگر ظالم نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خدا ساختہ امام ہے، اللہ نے بنایا ہے۔ تو جو اللہ کی طرف سے بنایا ہوا ہوتا ہے وہ کبھی ظلم نہیں کرتا، وہ کبھی ظلم نہیں کرتا۔ اب یہ ظلم ہے کیا؟ کم از کم اس بات پر غور کیا جائے، یہ ظلم کیا ہے؟ ظلم کی بہت سی اقسام ہیں، ظلم کی بہت سی تشریحات ہیں، ظلم کی بہت سی تشریفات ہیں۔ تو بھائی ظلم کی بہت سی تفسیرات ہو، تشریحات ہو، تعریفات میں سب سے بڑی تعریف وہ ہے ظلم کی جو قرآن نے بیان کی ہے۔ قرآن سے پوچھا جائے کہ ظلم کی تعریف کیا ہے، ظلم کی ڈیفینیشن کیا ہے، ظلم کے معنی کیا ہیں، ظلم کی تفسیر کیا ہے، ظلم کی توضیح کیا ہے، ظلم کی تشریح کیا ہے، ظلم کی تنقیح کیا ہے، قرآن سے پوچھا جائے۔ تو قرآن نے ارشاد فرمایا سورہ مبارکہ لقمان میں، اور بڑی آسان آیت ہے، اللہ نے کہا ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ ظلم کیا ہے، اللہ نے کہا ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔
مشرک ہونا اس کا مطلب ہے سب سے بڑا ظالم ہے، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، یعنی جہاں شرک ہوگا وہی ظلم ہے، یہ اللہ کہہ رہا ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو اب میرے عزیزو ہم نہیں کہہ رہے، اب تاریخ 1400 برس کی دیکھتے چلے جاؤ، جہاں پر شرک ہے وہیں ظلم ہے، اور خود یہ طے کر لو کہ جہاں شرک ہے وہاں ظلم ہے، اور جہاں ظلم ہے وہاں امامت نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اللہ نہیں کہہ رہا، ایک لمحے کے لیے بھی ظلم نہ کیا ہو، ایسا نہیں ہے، اللہ کہہ رہا ہے ایک لمحے کے لیے بھی ظلم نہ کیا ہو، یہ نہیں کہ کبھی ظلم کر لیا کبھی نہیں، نہیں، ایک لمحے کے لیے بھی ظلم کی کیفیت سے نہ گزرا ہو، ایسا نہ ہو کہ 40 اور 50 برس تو ظلم کی کیفیت سے گزرا ہو، 40 اور 50 برس تو شرک کی کیفیت سے گزرا ہو، 40 اور 50 برس تو اللہ کا کلمہ نہ پڑھا ہو، 40 اور 50 برس تو بت پرستی کی ہو، اور اس کے بعد 50 برس یا 60 برس کے ہو کے اسلام لے آئے، تو اللہ یہی کہتا ہے کم از کم 60 برس تو شرک میں گزارے تھے۔ امام وہ ہوگا کہ جو پیدا ہوتے ہی مسلمان ہو، جو پیدا ہوتے ہی امام ہو، جس نے ایک لمحے کے لیے بھی کبھی بھی اللہ سے ہٹ کر کسی اور کا سجدہ نہ کیا ہو۔ آؤ تاریخ امامت کا مشاہدہ کرو، پہلے سے لے کر آخری تک سب کی والدان گرامی نے، سب کی والدات گرامی نے یہی بتایا کہ جیسے ہی امام کا ظہور، امام کا نزول، امام کی پیدائش ہونے والی ہوتی ہے، اس وقت حجرہ نور سے بھر جاتا ہے، ایسا نور، ایسا نور کہ کچھ دکھائی نہیں دیتا، اور جب نور کی ذوق کم ہوتی ہے تو آنے والا امام سجدے میں دکھائی دیتا ہے، آنے والا امام سجدے میں دکھائی دیتا ہے، تو گویا آتے ہی سجدہ کر کے امام بتاتا ہے کہ ہم پیدا ہی مومن ہوئے ہیں، بلکہ پیدا ہی امیر المومنین ہوئے ہیں، ہم دنیا میں آئے ہی ہیں تو اللہ کا پیغام لے کر آئے، اللہ کی طرف سے بنائے ہوئے امام ہیں ہم، اس لیے کہ آتے ہی ہم نے سجدہ کیا، اور سجدہ بھی اسی اللہ کو کیا ہے، کسی بت کے سامنے سجدہ نہیں کیا۔ بھائی ایک کیفیت تھی کہ علی آئے ہیں تو کعبے میں آئے ہیں، تو بت تو تھے نہ کعبے میں، علی نے 3 دن آنکھیں ہی نہیں کھولی، 3 دن علی نے آنکھیں ہی نہیں کھولی، اس لیے کہ اگر آنکھ بھی کھول دیتے تو تاریخ کے بددیانت مورخین یہ لکھتے کہ علی نے پیدا ہوتے ہی بھی بتوں کو دیکھا، پیدا ہوتے ہی بتوں کو دیکھا، تو گویا علی نے کم از کم 3 دن تو شرک کیا، کوئی کہہ سکتا تھا، لیکن یہ علی ہے، یہ کائنات کا ذہین ترین انسان ہے، یہ کل ایمان ہے، یہ تفسیر رحمان ہے، یہ تفسیر قرآن ہے، یہ رسول کی جان ہے، یہ کعبے کا ایمان ہے، اور یہ غالب علی کل غالب امیر المومنین علی ابن ابی طالب ہے۔ تو علی ہے علی، علی نے بھی 3 دن آنکھیں نہیں کھولی، جب رسول کی آغوش میں آ گئے تو آنکھیں کھولی، گویا مورخ جو لکھنے والا تھا اس کے منہ پر تماچا مارا کہ اگر تو رسول کو بت سمجھتا ہے تو میں نے رسول کو سب سے پہلے دیکھا ہے، اگر اسے تو بت پرستی کہتا ہے تو اب تو بت پرستی کہتا رہے، لیکن رسول کے چہرے کو دیکھنا عین ایمان ہے، عین ایقان ہے، عین اسلام ہے، عین کلمہ ہے۔ تو اب جو بھی امام آیا ہے وہ اس کیفیت میں آیا ہے کہ ایمان کی کیفیت میں آیا ہے، تو اللہ کہتا ہے کہ ہم شر سے بھی آزماتے ہیں اور خیر سے بھی آزماتے ہیں، تو اب وہ شر سے بھی آزما رہا ہے، خیر سے بھی آزما رہا ہے، علی اپنی زندگی کے پہلے لمحے سے لے کر اور آج تک خیر ہی خیر ہے، مجھے بتائیے ہاں یا نہیں، علی اپنی حیات کے پہلے لمحے سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک علی خیر ہی خیر ہے، خیر ہی خیر ہے یا نہیں؟ اب جو علی کا مخالف ہو جائے وہ شر ہی شر ہے، شر ہی شر ہے۔ اب اگر آج کوئی نعرہ حیدری کا مخالف ہو جائے اور نعرہ حیدری لگانے والے کو قتل کر دے تو گویا قتل ہونے والا شہید ہے، قتل کرنے والا ظالم ہے، قتل ہونے والا شہید ہے، قتل کرنے والا ظالم ہے۔ تو اب کوئی آج بھی امتحان کی منزل سے گزر رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ مسلمان امتحان کی منزل سے نہیں گزر رہا، اس قتل ہونے والے نے علی کا نعرہ لگا کر سامنے والوں کو امتحان کی منزل پر لا کے کھڑے کر دیا۔ ارے ہم میں سے تو چھوٹا موٹا مومن بھی امتحان لے رہا ہوتا ہے، اللہ کا امتحان تو بہت بڑی بات ہے، ہمارا تو جانے والا مومن بھی امتحان لے رہا ہوتا ہے کہ اس نے نعرہ حیدری لگایا اور سامنے والے کے ایمان کو پرکھنے لگا،
امتحان کی منزل پر، ابتلا کی منزل پر لے آیا، اور سامنے والے نے قتل کر کے بتایا کہ میں آج کا دشمن علی نہیں ہوں، اس لیے کہ دشمنی علی، دشمن علی کوئی بناتا نہیں ہے، دشمن علی پیدا ہی دشمن علی ہوتا، وہ پیدا ہی دشمن علی ہوتا، وہ اس کا شجرہ ہی خراب ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں اللہ نے کیا کہا، وَنَبْلُوَكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں شر اور خیر کی طرف سے آزمائیں گے، شر بھی آزمائیں گے خیر سے بھی آزمائیں گے، وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور تمہیں آنا ہماری ہی طرف ہے، تمہیں پلٹنا ہماری ہی طرف۔ تو اب کتنے لوگ ہیں کہ جو اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں اللہ کی طرف جانا، جو سب سے بڑی بے یقین قوم ہے اسے مسلمان کہتے ہیں، اس مسلمان کو اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے۔ چار لوگوں نے کہا بے شک، مسلمان کو اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے، کسی مسلمان کو، میں مومن کی بات نہیں کر رہا، اس لیے کہ مومن الگ ہے اور مسلم الگ ہے، قرآن کی روح سے مومن الگ ہے اور مسلم الگ ہے۔ تو مسلمان سب سے بڑی بے یقین قوم کا نام ہے مسلمان، اسے اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں ہے، اسے اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے، اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے، تبھی تو آئی ایم ایف سے قرضے مانگ رہا۔ پھر آپ چپ ہو گئے، اللہ کی ذات پر یقین نہیں ہے تو غیر اللہ سے مانگ رہا ہے یا نہیں مانگ رہا، یا یہ میں نے کوئی نئی آپ کو نیوز دے دی ہے، کوئی نئی بات آپ کو بتا دی ہے کہ جو اب تک ہوا نہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں ابھی ہوا ہے، پانچ منٹ پہلے تو یہاں موجود تھے، آپ تو نیوز دیکھ کر آ رہے ہیں، یہ سب معلوم ہے آپ کو نہیں کہ بھائی سب سے زیادہ قرضہ اس وقت جو ڈوبا ہوا ہے وہ مملکت ہے، جو مملکت ہے خدا داد کہلاتی ہے، خدا کی دی ہوئی مملکت، دی ہوئی خدا کی ہے، اور مانگ رہے ہو غیر خدا سے، شرم نہیں آتی۔ یہاں ہم نے کہا یا علی مدد، فوراً وہاں سے آیا کفر ہے، شرک ہے، بدعت ہے، اور ببانگے دوہل ہر میڈیا پر ہمارے ملک کا سربراہ یا آئی ایم ایف مدد، یا آئی ایم ایف مدد، یا امریکہ مدد کہہ رہا ہے، کوئی شرک نہیں، کوئی کفر نہیں، اور اس پہ ترہ یہ کہ لا الہ الا اللہ کی تبلیغ کرنے والے بڑی بڑی ریش والے بھی ان کے ساتھ ہیں، مولانا بھی ان کے ساتھ ہے، مولوی بھی ان کے ساتھ ہے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس کو یقین ہے بھائی لا الہ الا اللہ پر، یہ سب ڈھونگ ہے، یہ سب ڈھونگ ہے، یہ عید کی نمازیں اور اس میں اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہونا، یہ قربانیاں، یہ جانور قربان کرنا اور یہ سڑکوں پہ خون بہانا، یہ سب ڈھونگ ہے، انہوں نے اپنے خدا بنائے ہوئے ہیں۔ کوئی پڑوسی کو خدا سمجھتا ہے کہ اس کو دیکھ، اس کو روب میں لے آؤں گا کہ میرے یہاں قربانی کا جانور کتنا عظیم آیا، کوئی کسی کو، کوئی کسی کو خدا بنایا ہوا، اسے پتہ ہی نہیں کہ میں نے کسی اور کو خدا بنایا ہوا، یعنی اپنی خواہشات نفسانی کو خدا بنایا ہوا، اس کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں لا شعوری طور پر۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لا الہ الا اللہ صرف زبان پر ہے، دل میں نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ کأنہم بنیان مرصوص، جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے وہ بالکل سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح جمع رہتا ہے، کأنہم بنیان مرصوص، وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح جمع رہتا ہے، جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے وہ کبھی میدان سے ہٹتا نہیں ہے، وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح رہتا ہے۔ اور پھر اللہ کیا کہہ رہا ہے، تتنزل علیہم الملائکہ، جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں، جو اللہ کو معبود مانتے ہیں، ان پر ملائکہ کا نزول ہوتا، ملائکہ ان کی مدد کے لیے آتے ہیں۔ اب سمجھ میں آیا کہ یہ بدر میں لوگ کہہ رہے تھے کہ ملائکہ آ گئے، جنگ بدر میں یاد ہے نا آپ کو کہ ملائکہ آ گئے اور ملائکہ کی وجہ سے فتح ہو گئی، نہیں ملائکہ تو آئے، ملائکہ کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی ریب نہیں ہے، کوئی گفتگو نہیں ہے، ملائکہ تو آئے بدر میں، لیکن اسے تو تلاش کرو کہ کون ایسا تھا کہ جو اللہ پر اتنا یقین رکھتا تھا کہ اس کے ساتھ ملائکہ کا نزول ہوا۔ تتنزل علیہم الملائکہ، ہم ان پر ملائکہ کو نازل کرتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ہم ان پر ملائکہ کو نازل کرتے ہیں کہ جو ثم استقاموا، جو اللہ کا نام لیتے ہیں اور اللہ کے نام لینے کے بعد اللہ پر یقین رکھتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ہم ان پر ملائکہ کا نزول کرتے ہیں،
तो देखो ना वो कौन है कि जिस पर बद्र में मलाइका का नुजूल हो रहा था। तो पैगंबर ने बताया कि वो कौन था कि जिसकी वजह से बद्र में मलाइका आए हैं, किसकी वजह से आए हैं। एक बार खंदक में वो जा रहा था तो पैगंबर ने कहा अली नहीं जा रहा, कुल ईमान जा रहा है। तो कहा जो कुल ईमान होता है उस पर मलाइका का नुजूल होता है। तो आप देख रहे हैं खत्म हो गई बात कि वो शर से भी आजमाता है, वो खैर से भी आजमाता है। और उसने उससे पहले कह दिया कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। ये बात याद रखना कि तुम में से जितने जी नफस और जी नफ्स हैं सब मरोगे, सब मरोगे, सबको मरना है। कोई इस जमीन के ऊपर बाकी नहीं रहेगा, सबको मर के कब्र में जाना है। इसलिए कहा गया तशय्यु जनाजा जरूर किया करो, देखा करो कब्रिस्तान में जाके किस तरह दफन हो रहा है। दूसरों के रहम और करम पर होता है, खुद कब्र में जा भी नहीं सकता। अगर कहीं कब्रिस्तान के बाहर छोड़ के लोग चले जाएं तो मैयत बाहर पड़ी रह जाएगी। यह है इंसान, यह है इंसानी हयात कि वो चार कंधों का मोहताज है और उसके बाद कब्र में जा रहा है, कब्र में जा रहा है। और कब्र भी खुली हुई नहीं है, कब्र में भी कोई आपके LED बल्ब नहीं लगा हुआ है, कब्र में पंखा लगाने की भी इजाजत नहीं है, कब्र में किसी चिराग के रोशन करने की भी इजाजत नहीं है। घटा टोप कब्र, और फिर इतना अंधेरा कर दो, इतना अंधेरा कर दो कि अगर जरा सी भी झिरी रह जाए तो उसको मट्टी से पाट दो कि इसकी कब्र में रोशनी की किरण भी ना जाने पाए। और उसके बाद मनो मट्टी उसके पर रख दो कि तन्हा रह जा। जो कल तक जिसके पास इश्दहाम रहता था, रिश्तों में घिरा रहता था, कोई चचा कह रहा है, कोई मामू कह रहा है, कोई खालू कह रहा है, कोई बाबा कह रहा है, कोई फूफा कह रहा है, आज वो तन्हा रब पड़ा हुआ है कब्र के घटा टोप अंधेरों में, तन्हा पड़ा हुआ है। और कोई फिर उसके साथ बैठ भी नहीं रहा कि ये कब्र में अंधेरों में तन्हा है तो मैं रह जाऊं, आज की रात रह जाऊं, कल की रात रह जाऊं, इसके साथ रह जाऊं, सब छोड़ छोड़ के वापस, सब छोड़ छोड़ के वापस। लेकिन जो छोड़ के वापस जा रहे हैं उनमें दो चार ही होते हैं जो इबरत पकड़ रहे होते हैं, जो इबरत पकड़ रहे होते। अली ने कहा, खत्म कर रहा हूं बात, मेरे मौला अली से ज्यादा न कोई हयात की हकीकत जानता है और न कोई मौत की हकीकत जानता है। ये है अली कि जिसने हयात को भी खल्क होते हुए देखा है और मौत को भी खल्क होते हुए देखा। अली, अली ने कहा, खत्म हो रही है बात और गुफ्तगू बिल्कुल आखिरी मरहले में दाखिल हो गई। अली ने कहा कि कोई मर जाए, उसका जिस्म साकित हो जाए और तुम उसको देखो तो ये ना देखना, ये ना समझना कि कोई और पड़ा हुआ है, तुम समझो ये तुम्हारी लाश पड़ी हुई है, ये तुम हो जो मुर्दा हो गए। और जब उसे गुस्ल दिया जाए तो समझो कि तुम्हें गुस्ल दिया जा रहा है, ये तुम्हारी मैयत है जिसे गुस्ल दिया जा रहा है। जब कफन पहनाया जाए तो ये समझो कि तुम्हें कफन पहनाया जा रहा है। जब तुम्हें गहवारे में लिटा दिया जाए तो तुम देखो ये तुम्हारा लाशा, तुम देखो ये तुम्हारी मैयत गहवारे में लिटा दी गई। कांधे पे जा रहे हो तो देखना ये कोई और नहीं, ये तुम्हारा जनाजा जा रहा है, ये तुम्हारी मैयत जा रही है। कब्रिस्तान पहुंच जाओ, मंजिलें दी जाएं तो समझो तुम्हें मंजिलें दी जा रही, कब्र में उतारे जाओ तो समझो तुम्हें कब्र में उतार दिया गया, कब्र बंद कर दी जाए तो समझो तुम्हें कब्र में उतार कर तुम्हारी कब्र को बंद कर दिया गया। घटा टोप अंधेरे में सब छोड़ के चले गए तो समझो तुम्हें छोड़ के चले गए। और जब कब्रिस्तान से बाहर आओ और अपने वजूद पर देखो और महसूस करो तो उसका शुक्र करना कि अल्लाह ने तुम्हें एक मौका और दे दिया है, अल्लाह ने तुम्हें सुधरने का एक मौका और दे दिया, यानी एक और जिंदगी दे दी है, एक और हयात दे दी है कि अभी तुम्हें मुर्दा हमने दे कर दिया था, अब तुम्हें हमने जिंदा कर दिया है, तुम्हें जिंदगी दे दी है, तो अब समझ जाओ, अब सुधर जाओ। लेकिन कोई ना संभलने को तैयार है ना सुधरने को तैयार है। सबसे बड़ा नुकसान इंसान उस वक्त करता है कि जब किसी दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचाता है। सबसे बड़ा नुकसान कोई मोमिन उस वक्त करता है कि जब किसी दूसरे मोमिन को नुकसान पहुंचाता है। इसलिए कि हुकूकुल्लाह तो वो माफ़ कर देगा, हुकूकुल्लिबाद माफ़ नहीं होते, हुकूकुल्लिबाद माफ़ नहीं होते। सिलह रहमी पसंद है उसे, क़त्ए रहमी पसंद नहीं है। यकीनन वो चाहता है कि सब मिल के रहे, एक दूसरे की खबर गिरी करते हुए रहे, एक दूसरे के दर्द को समझने वाले रहे। इसीलिए कहा कि मोमिन, सारे मोमिन जिस्म के आज़ा की तरह है, एक अज़्व को तकलीफ होती है तो दूसरे अज़्व को भी तकलीफ होती है। तो मेरे अजीज़ों, ये करबला का पैगाम है, ये हुसैन इब्ने अली का पैगाम है। पूरी रात असहाब एक दूसरे के साथ हंस हंस के बातें कर रहे थे, यानी गोया उन्हें कत्ल होने का खौफ नहीं था,
इसलिए कि वो जानते थे कि हुसैन इब्ने अली खैर की सूरत में मौजूद है, हुसैन खैर की सूरत में मौजूद है, और फिर एक दूसरे की दिलजोई कर रहे थे, सब मुस्कुरा मुस्कुरा कर कहते थे हबीब मैं तुमसे पहले जाऊंगा, इब्ने औसजा मैं तुमसे पहले जाऊंगा, सुहेर कैन मैं तुमसे पहले जाऊंगा, आबिस बिन हबीब शाकिरी मैं तुमसे पहले जाऊंगा, अब्दुल्ला इब्ने नाफे बजल्ली मैं तुमसे पहले जाऊंगा, नाफे बजल्ली मैं तुमसे पहले जाऊंगा, एक दूसरे की दिलजोई कर रहे थे, एक दूसरे का ख्याल कर रहे थे, किसी ने पानी बचा के नहीं रखा हुआ था, ऐसा नहीं था कि मैं अपने लिए पानी बचा लूं छुपा लूं और कहूं कि मेरे पास नहीं है और चुपके से जाके पी लूं, किसी के पास पानी नहीं था, सब एक दूसरे को पानी पिला चुके थे। ये होता है एक दूसरे का ख्याल रखना, और जब एक दूसरे का इस तरह ख्याल रखा जाता है तो एक बार जब इम्तिहान ले लिया हुसैन ने सबका चिराग बुझाकर, और जब चिराग जलाया है तो वो निथरे हुए, वो निथरे हुए, वो नित सुख से दुरुस्त, वो यकीन के पहाड़ जो 72 पहाड़ों की शक्ल में मौजूद थे वो हुसैन के सामने थे, और जब हुसैन ने परख लिया, जान लिया कि ये हैं कि जो सही हक को पहचानने वाले हैं, तो हुसैन ने कहा अच्छा अब देखो ज़रा आसमानों की तरफ, जैसे ही आसमानों की तरफ देखा आसमानों के दरवाजे खुले, कहा हबीब वो तुम्हारा महल है जन्नत में, इब्ने औसजा वो जन्नत में तुम्हारा महल है, ज़ुहैर कैन वो तुम्हारा महल है, आबिस बिन हबीब शाकिरी वो तुम्हारा महल, ये देखो ये सब तुम्हारे महल्लात हैं, पूरे इंतज़ार कर रही हैं, और वो देखो वो सबसे बुलंद मकाम पर रसूल अल्लाह और अली जामे कौसर हाथ में लिए हुए खड़े हैं। तो हुसैन ने सबको दुनिया में बता दिया कि खैर का साथ देना, खैर का साथ देना कितना बाइस शरफ है, खैर के साथ रहना कितना बाइस फजीलत है। तो मेरे अजीज़ो खैर का साथ है तो मुश्किल लेकिन बहुत कुछ दे कर जाता है, ये हमारी आज मजलिस अज़ा में मौजूदगी ये खैर का साथ देना है। हमें मालूम है कि एक मोमिना इस दुनिया से चली गई, आज उस मोमिना के इशाले सवाब के लिए फ़र्श अज़ा बिछेगा, फ़र्श अज़ा पर उस मोमिना का जिक्र ना होगा, हाँ वो मोमिना जिस पर ईमान रखती थी उसका जिक्र होगा, उस कुल्ले ईमान का तस्करा होगा। ये फ़र्श अज़ा पर हमारा आना ये हम खैर से मुत्तसिल हो गए, ये हम खैर से मुत्तसिल हो गए, और ये जितने लोग बैठे हुए हैं उस फ़र्श पर बैठे हुए हैं कि जिस फ़र्श के लिए खुद मेरे इमाम वक्त ने कहा कि जहाँ मजलिस अज़ा होती है वहाँ वक्त का इमाम ज़रूर आता है, जहाँ हुसैन के मसाइब का तस्करा होता है वहाँ वक्त का इमाम ज़रूर आता है। और मसाइब कौन से मसाइब, सिर्फ हुसैन ही की तो मुसीबतें पढ़ना है, सिर्फ हुसैन ही के तो मसाइब पढ़ना है कि कायनात में सबसे ज़्यादा मुसीबत अगर किसी पर पड़ी है तो वो फ़ातिमा जहरा के लाल हुसैन पर पड़ी है, यानी 72 लाशें उठाए हैं हुसैन ने। मैं सिर्फ एक जुमले के लिए जहमत दे रहा हूँ, अली अकबर जैसे कड़ियल जवान का लाशा हुसैन ने उठाया है और उससे पहले बर्छी का फल खींचा है, तो हुसैन ने खुद देखा है कि बर्छी का फल खाली ना आया बल्कि अली अकबर का कलेजा भी चिमट कर आ गया। अब मुझे बताओ कि दिले हुसैन पर क्या गुजरी होगी कि कड़ियल जवान बेटे को इस हालत में देखा है, लेकिन हुसैन इतने बड़े मसाइब को बर्दाश्त करके अपने कड़ियल जवान के लाशे को कंधे पर उठा के माँ के सामने लाकर रख रहे हैं। हुसैन पर क्या गुजरी उस वक्त जब कासिम की पामाल लाश के टुकड़े समेट रहे थे, इतने मसाइब हुसैन ने सहे हैं, क्या गुजरी हुसैन पर उस वक्त कि जब अपनी बहन के दो लाडले औन मोहम्मद के लाशे ले करके आए हैं, एक भाई का लाशा तो पामाल हो ही चुका था, हुसैन पर क्या गुजरी है कि जब हुसैन ने अपने बराबर के भाई अब्बास के कटे हुए शाने उठाए हैं और अब्बास का लाशा लबे दरिया छोड़कर आ गए, हुसैन पर कितनी मुसीबतें पड़ी हैं कि जब 72 अंसार के लाशें उठाकर लाए हैं और मक्तल में लाशों को लिटाया है, हुसैन पर क्या गुजरी है जब वहब कल्बी जैसे नए दूल्हा का लाशा उठाया है, हुसैन पर क्या गुजरी है कि जब हबीब इब्ने मज़ाहिर का लाशा उठाया है, हुसैन सबसे बड़ी मुसीबत झेल चुका है, सबसे बड़ी मुसीबत कि जब 6 महीने के शीरखार को अपने हाथों में लिए हुए है और तीर सहशोबा अली असगर की गर्दन से पार हो गया है, हुसैन पर क्या गुजरी है कि जिस वक्त हुसैन का गला कट रहा था हुसैन ने देखा वो सामने ज़ैनब खड़ी हुई है, उस वक्त भी कहा ज़ैनब खैमों में चले जाओ अभी मैं जिंदा हूँ, हुसैन पर क्या गुजरी है कि जब हुसैन नन्नी सी बच्ची को यतीम होता हुआ छोड़कर आ गए ज़ैनब के हवाले करके आ गए, हुसैन पर सबसे ज़्यादा मसाइब टूटे हैं जिसने 72 लाशें उठाए हों, जिसका गला 13 ज़रबों से काटा गया हो, जिसे ये मालूम हो कि मेरे बाद मेरी माओ बहनों के खेमों को आग लगा दी जाएगी, जिसे ये भी मालूम हो कि
میرے بعد میری بچی کے رخسار پر تماچے مارے جائیں گے، جسے بعد میں یہ بھی معلوم ہو کہ میرے بعد میری ماں بہنوں کے سروں سے ردا بھی چھین پائے گی، ہاں جسے یہ بھی معلوم ہو کہ میرے بعد میرے سر کو نو کے سنا پر بلند کیا جائے گا، جسے یہ بھی معلوم ہو کہ میرے سر پر پتھر مارے جائیں گے، جسے یہ بھی معلوم ہو کہ میرے سر پر نیزے چبھوئے جائیں گے، جسے یہ بھی معلوم ہو کہ صرف مجھ پر ہی نہیں میرے بچوں پر بھی پتھر مارے جائیں گے، جسے یہ بھی معلوم ہو کہ میرے بیٹے کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں باندھی جائیں گی۔ اتنے مصائب کائنات میں کسی پر اتنے مصائب نہ ٹوٹے، لیکن سلام ہو سلام ہو، ایک بی بی نے یہ جملہ کیسے کہہ دیا کہ سبت علیہ مصائب اللہ انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا، اے بابا آپ کے بعد زہرا پر اتنی مصیبتیں پڑی کہ اتنی مصیبتیں اگر روزے روشن پر پڑتی تو وہ سیاہ رات میں تبدیل ہو جاتے، اب بتاؤ حسین کے مصائب ایک طرف اور زہرا کے مصائب ایک طرف، یعنی حسین نے یہ جملہ نہ کہا کہ مجھ پر اتنی مصیبتیں پڑ گئیں، ارے اب تو سوچو زہرا پر کیا مصیبتیں پڑی، ارے حسین کڑیل جوان کا لاشا اٹھا رہے تھے تو کم از کم پشت سے زینب دیکھ تو رہی تھی، معلوم تو تھا نا کہ لاشا آئے گا تو ماں گریہ کرے گی، ہاں عباس کا لاشا اٹھا رہے تھے تو معلوم تھا کہ علی اکبر پشت پر موجود ہیں، ہاں انصار کے لاشے اٹھائے تو معلوم تھا کہ انصار موجود ہیں، ارے ہاں یہ بھی معلوم تھا کہ اگر اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ جائے گا تو سید سجاد ساتھ ساتھ جائیں گے، لیکن زہرا پر جب جلتا ہوا دروازہ گر رہا تھا، حسن بھی چھوٹے تھے حسین بھی چھوٹے تھے، ارے کس کو بلاتی، ایک بار یہی آواز دی، فضا میرا محسن شہید ہو گیا، فضا میرا محسن شہید ہو گیا، زہرا کی مصیبتوں کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا، اور اب وہاں پر زہرا ہیں 18 برس کی کہ وہاں زہرا کے رخسار پر تماچے لگے، وہاں زہرا کی پیشانی پر نیزہ چبھویا گیا، وہاں زہرا کے پہلو کو شکستہ کیا گیا، وہاں زہرا کے رخسار پر تماچا مارا گیا، یہ وراثت کہیں نہ کہیں تو جانا تھی نا، یہ تماچے کھانے کی وراثت، ارے 18 برس کی زہرا کی وراثت، 4 برس کی سکینہ تک آ گئی، ادھر دادی نے تماچا کھایا ادھر پوتی نے تماچا کھایا، ادھر دادی کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرا اور ادھر پوتی کو بالوں سے پکڑ کر باپ کے لاشے سے گھسیٹا گیا، اور ہاں بھائی سامنے موجود ہے، سکینہ کو جب تماچا لگتا تو سکینہ ایک یاس کی نگاہ بی بی زینب پر ڈالتی، زینب سید سجاد کو دیکھتی، سید سجاد گردن جھکا لیتے، اے بہن مجھے معاف کرنا میں تجھے تماچوں سے نہ بچا سکا، ہاں بھائی کے سامنے جب بہن مصائب سہ رہی ہوتی ہے تو بھائی سینہ سپر ہو جاتا ہے، بھائی آگے بڑھتا ہے، لیکن آؤ سکینہ جیسی بہن ہے اور سجاد جیسا بھائی ہے، ختم ہو گئی تقریر اور ختم ہو گئی سکینہ کی مصیبتیں، کہ جس وقت سکینہ قید خانہ شام میں جان جانے آفری کے سپرد کیا ہے، حسین آگئے سکینہ کو لینے، سکینہ کی روح پرواز کر گئی اور اب صرف ایک بھائی ہی تو رہ گیا ہے، وہ بھائی ہی تو رہ گیا ہے، میں کہتا ہوں مرحومہ شبانہ عباس کے بھائیوں نے یقیناً تدفین تو کی ہوگی اور کھلے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ تدفین کی ہوگی، آؤ ایک بہن کا جنازہ قید خانہ شام میں ہے، بھائی بہن کی لاش کو کیسے اٹھا رہا ہے، بندے ہوئے ہاتھوں سے اٹھا رہا ہے، اور کبھی مدد کے لیے عباس کو پکار رہا ہے، کبھی علی اکبر کو پکار رہا ہے، ارے جیسے رخصت آخر میں زینب سامنے آئی ویسے ہی قید خانہ شام میں زینب نے آ کے کہا سجاد پھوپھی موجود ہے، آج میں بھتیجی کو دفناؤں گی، آج میں سکینہ کو قبر کے حوالے، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین فسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون، بار الہ ہماری اس عظیم عبادت کو شرف قبولیت کے اعلیٰ درجوں میں جگہ عطا فرما، مرحوم مغفورہ سیدہ شبانہ عباس رضوی بنت کبیر الحسن رضوی کے درجات عالیہ و خیر میں مزید اضافہ فرما، مرحومہ مغفورہ کے تمام لواحقین کو، ان کے گھر والوں کو، پسماندگان کو ان کے غم میں صبر جمیل عطا فرما، پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا، جتنے مومن ممنات فرش اعضا پر تشریف فرما ہیں سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کو بار بار زیارات عدبات عالیات سے مشرف فرما،
کربلا کی زیارات سے مشرف فرما، پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، جہاں جہاں مومنین مومنات آباد ہیں ان میں اگر کوئی بیمار ہے باقی بیمار کربلا، شفا عاجل صحت کامل اور طول حیات عطا فرما، بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم رکھ، پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، جب بھی حجت زمانہ کا ظہور فرما ہمیں ان کے انصار احبان اور سپاہیوں میں شمار فرما۔ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص۔ مرحومہ مغفرہ سیدہ شبانہ عباس رضوی بنت سید کبیر الحسن رضوی علی اللہ مقامہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين۔
अकबर नहीं आए, अरे जाते हुए किस प्यार से भाई ने कहा था हम आएंगे बहना, ये बात कोई जाके उन्हें याद दिलाए। अकबर नहीं आए, सुगरा ने कहा हाय बरा दर नहीं आए, अकबर नहीं आए। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत मुतवज्जेह ज़ियारत السلام عليك يا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا سيد الوسيئين السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا مولى غازي ابو الفضل العباس ابن امير المؤمنين السلام عليك جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا انيس النفوس السلام عليك يا سلطان رب العجم علي بن موسى رضا ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا مولانا صاحب يسر والزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام سوى الجان سيدي أجل الله تعالى فرجك سحل الله تعالى مخرجك وزهورك ورحمة الله وبركاته.